کیتا فریش ادا مسلے پڑے کوئی قبول میری ہر دعا مسلے پڑے مسلے پر کوئی قبول میری ہر دعا مسلے پر. اور قبلہ شیر سنیے گا, نبی کا صرف وہی جانشین ہوتا ہے, نبی کا صرف وہی جانشین ہوتا ہے, ظہور جس کا کعبے میں یا مسلے پر کوئی قبول میری ہر دعا مسلے پر. اور وہی وفا کا خدا ہو اسی کو دیبا ہے, خدا سے مانگے جسے مسلے پر ہوئی قبول.